السلام علیکم. کل ایک عظیم لیڈر سید علی گیلانی رات 10:30 جموں کشمیر میں انتقال کر گئے. ان کی ہمیشہ آزادی کو انہوں نے آزادی کا نام لیا کشمیر میں, اور ہمیشہ انہوں نے پاکستان سے محبت کا اظہار کیا, اور اسی اسٹرگل میں ان کی پوری زندگی گزری, اور مرنے سے کچھ سالوں پہلے ان کو انڈیا گورنمنٹ نے نظر بند کیا ہوا تھا. تو ان کی وفات کے بعد فوراً انڈین گورنمنٹ کی طرف سے کرفیو لگا دیا گیا کشمیر میں, اور ان کے گھر کے باہر اور ہر جگہ فورس تعینات کر دی گئی, اور ان کے گھر کو ان کے گھر والوں کو فورسفلی یہ کہا گیا کہ ان کی تدفین راتوں رات کر دیں. اور ان کی آخری خواہش یہی تھی کہ ان کی تدفین سری نگر میں ہو, لیکن انڈیا گورنمنٹ کی طرف سے اتنی فورسفلی ان کی تدفین کروائی گئی اور ان کی میت کو وہاں سے لے کے چلے گئے. اور پھر انہوں نے جیسے ان کو اوصل دیا جو کیا, تو ان کی تدفین جیسے ان کی آخری خواہش تھی کہ سری نگر میں مزار شہدا پہ, ویسے نہیں ہوا. تو باقی پوری انڈیا میں, پورے جموں اینڈ کشمیر میں انہوں نے انٹرنیٹ سروس بند کر دی گئی, اور انڈیا گورنمنٹ کو شاید یہی ڈر تھا کہ اگر صبح کی روشنی میں ان کی تدفین ہوتی تو جیسے ان کی پاکستان سے محبت تھی, اور جیسے وہ پاکستان سے محبت کا نعرہ لگاتے تھے ہر ٹائم ان کی زبان پہ ہوتا تھا پاکستانی اور پاکستان ہمارا ہے, تو کہیں ان کے جنازے میں یہ نعرے نہ گونج اٹھے, اور ان کی کہیں میت جو ہے وہ پاکستان کے جھنڈے میں نہ, ان کا جنازہ پاکستان کے جھنڈے میں نہ جا رہا ہو. تو اس چیز سے بچنے کے لیے انہوں نے پورے جو میڈیا ہے اس کو ان کے گھر کے گھر سے بہت دور رکھا, اور جرنلسٹ کو نہیں جانے دیا, میڈیا کوریج نہیں ہونے دی. لیکن جتنی خبریں پہنچی ہیں رات کو 4 بجے تک ان کی تدفین فورسفلی کر دی گئی. اور انڈیا کو لگتا ہے کہ سید علی گیلانی کی وفات کے بعد جو کشمیر میں ایک آزادی کی تحریک ہے وہ ختم ہو جائے گی, تو ایسا بالکل نہیں ہوگا. کشمیر اگر سید علی گیلانی اپنی جب تک وہ زندہ تھے اس کو آزاد نہیں دیکھ پائے, تو انشاءاللہ وہ کبھی نہ کبھی تو آزاد ضرور ہوگا, اور ان کی جو اتنی انہوں نے جد و جہد اسٹرگل تھی ان کی وہ ضائع بالکل نہیں جائے گی. ان کے بیٹے ہیں ابھی باقی کشمیر میں, آزادی لوگوں کو چاہیے, اور کشمیر ایک دن انشاءاللہ ضرور آزاد ہوگا. باقی بھی ان پاکستان سلیوٹ ہز کریجیس اسٹرگل.